بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تشریف لاتے ہیں جناب حضرت مولانا قاری محمد آصف عثمانی صاحب۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین۔ واجب الاحترام سامعین حضرات، اللہ وحدہ لا شریک، خالق کائنات، مالک ارض و سما واسطے بے حساب و بے شمار درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی صاحبوں اور عزیز ساتھیوں، دنیا دے اندر بہت زیادہ سیرگاہ دے مناظر نے، بہت زیادہ سفر نے، لیکن اللہ ذوالجلال نے جڑا سفر مکے اور مدینے دا بنایا ہے او دے نال دا کوئی سفر ہی نہیں۔ اور آئیے ذرا غور فرمانا، امام سفیان بن عیینہ رحمت اللہ علیہ 11 سال دی عمر ہے، بیت اللہ دا حج کرن واسطے گئے نے، میدان عرفات دے اندر گئے، لوگ بڑیاں بڑیاں دعاواں کردے نے، کوئی دعا کردہ عرشاں والیا ربا مینوں اولاد عطا فرما، کوئی دعا کردہ عرشاں والیا مینوں صحت عطا فرما، کوئی دعا کردہ کہ مینوں مال تے دولت عطا فرما۔ لیکن امام سفیان بن عیینہ نے جڑی دعا کیتی ہے، 11 سال دی عمر اندر بیت اللہ دا پہلا حج کیتا ہے، اللہ ذوالجلال دے سامنے دعا کر دینے، اللہم لا تجعلہ آخر العہد منکا، عرشاں والیا ربا انہوں میرا آخری حج نہ سمجھیں، میرا آخری پروگرام نہ سمجھیں، اللہ میں تیرے کردیاں بار بار زیارتاں کرنا چاہنا وا۔ دعا کیتی اللہ ذوالجلال دے سامنے، اے دعا کرن تو بعد 79 سال زندہ رہنے، اللہ ذوالجلال اپنی رحمت دے نال ہر سال بیت اللہ دا حج کروان دے رہنے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انہاں نے 11 سال دی عمر اندر پہلا بیت اللہ دا حج کیتا ہے، اور اللہ ذوالجلال دی قسم رب العالمین نے دعاواں قبول کیتیاں نے، او جگہ ہی ایسی ہے۔ 91 سال ٹوٹل عمر ہے، 91 سال دی عمر اندر انہاں نے بیت اللہ دے 80 حج کیتے نے۔ اللہ ذوالجلال فرماندے نے، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین۔ اللہ ذوالجلال
जलाल ने अल्लाह जुल जलाल दी जमीन ते सब तो पहला इबादत दा कर जेड़ा बैतुल्ला जिदी तमीर कदी अल्लाह जुल जलाल ने अपने नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम कोलों करवाई है, कदी अल्लाह जुल जलाल ने एदी तमीर हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह कोलों करवाई है। और ओ बैतुल्ला जिदे अंदर मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमीर अंदर हिस्सा पाया। आइए जरा गौर फरमाना, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी पैदाइश वाला जेड़ा शहर है, मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जदों कोई बंदा जाके बैतुल्ला ते नजरा मार लैंदा, नमाज नहीं पढ़दा, बस जाके नजर मारदा, अल्लाह इस बंदे ते अपनियां वी रहमतां नाज़िल कर देंदे ने। सुभान अल्लाह, वी रहमतां बस जाके नजर मारिए। और नजर मारन तो बाद जेड़ा बंदा फिर बैतुल्ला दा तवाफ करदा है, अल्लाह जुल जलाल उस बंदे ते अपनियां 30 रहमतां नाज़िल कर देंदे ने। दुआ करो अल्लाह सानू सारियां नू बैतुल्ला दी ज़ियारत नसीब फरमा दे। वो जगह ही ऐसी है, इस वास्ते अल्लाह जुल जलाल दी कसम है हर बंदे दा दिल करदा है। और जगह कितनी प्यारी है, जदों कंधा दिसन मदीने दिया तैवा सारियां ठर दिया सीने दिया, जदों कंधा दिसन मदीने दिया तैवा सारियां ठर दिया सीने दिया, दिलो हसद बुग़ज़ते कीने दिया वावा रगड़ मचाया हुंदिया ने, हर पापी दिल दिया तो के क्या खूब सफाया हुंदिया ने, जदों रोज़ाए अतहर नजर पवे दिल बेसबरे नो सबर पवे, बेनूर अखियां नो नजर पवे एकदम रोशनाया हुंदिया ने। अल्लाह जुल जलाल फरमा रहे ने इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। मेरे और तुहाडे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मक्के दे अंदर एक पत्थर है जिदा नाम है हजरे अस्वद। की नाम है? दुआ करो अल्लाह ज़ियारत नसीब फरमाए। हजरे अस्वद मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इस पत्थर नु अल्लाह ने जन्नत विचों भेजिया है। सुभान अल्लाह, जन्नती पत्थर है। और प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जेड़ा बंदा हजरे अस्वद दा एक मर्तबा बोसा ले लैंदा है, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कल कयामत वाले दिन अल्लाह जुल जलाल हजरे अस्वद नु वेखण वास्ते 2 अखां अता फरमाएगा। अल्लाह जुल जलाल हजरे अस्वद नु बोलन वास्ते जुबान अता कर देगा। और बोसा लैन वाले बंदे वास्ते कयामत वाले दिन हजरे अस्वद सिफारिश करेगा। एदी सिफारिश दी वजह तो अल्लाह गुनेगार नु जन्नत दा दाखला अता कर देंगे। इस वास्ते अल्लाह जुल जलाल ने उन्ना जगह नु मकाम ते फजीलती बड़ी अता फरमाई है। और मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया हजरे अस्वद दा रंग बिल्कुल सफेद है। आदम दे बेटे दे गुनाहां दी वजह तो इंदा रंग काला स्याह हो गया है। जदों कोई बंदा हजरे अस्वद दा बोसा लैंदा है, हजरे अस्वद इंज करके उस बंदे दियां बुराइयां खिच लैंदा
لیندا ہے اور اس بندے دیاں غلطیاں تے گناہ اپنے پیٹ اندر اتار لیندا ہے۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا اللہ ذوالجلال نے ان قیمتی پتھر نو بڑی عظمت عطا فرمائی ہے۔ آئیے ذرا غور فرمانا او کتنیاں مقدس والیاں جگہ نے۔ میں تے اس بات دا اعلان کر رہا ہاں مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا جتھے محبوب سونے تلیاں چلائیاں نے قیمتی او مٹی اللہ قسمہ اٹھائیاں نے رحمتاں دا اوتے انبار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا چل دے رہ عمر صدیق نال نال نے چل دے رہ عمر صدیق نال نال نے علی عثمان کیتے حمزہ بلال نے ایک ایک یار وفادار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مال تے اولاد نالے وطن واری جاندے نے تن من دن میرے چن واری جاندے نے یاسر خبیب تے عمار ویکھیا یاسر خبیب تے عمار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا بیت اللہ دا نظارہ تے بہاری واکھے پڑھیے ایک نماز تے بن جاندی لاکھے سبحان اللہ بیت اللہ دا نظارہ تے بہاری واکھے پڑھیے ایک نماز بن جاندی لاکھے نور نال روشن مینار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا منبر تے روزے وچ جنت دا ٹکڑا منبر تے روزے وچ جنت دا ٹکڑا رو رو کے ہوتے سناوے ہر کوئی دکھڑا روندہ ہر دکھی تے بیمار ویکھیا روندہ ہر دکھی تے بیمار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا مکے تے مدینے دا بازار ویکھیا دل دا میں چین تے قرار ویکھیا اللہ ذوالجلال فرماندے نے اِنَّا أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِّلْعَالَمِينَ رب العالمین دی زمین تے سب تو پہلا عبادت دا کار جیڑا بیت اللہ اللہ سانو ساریاں نو اونا مقدس جگہ دی بار بار زیارت نصیب فرمائے اور رب العالمین سانو ساریاں نو قرآن و سنت دے مطابق زندگی بسر کرن دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ